علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام بات چیت وصال اردو کی رمضان ٹرانسمیشن کے تحت، اور میں ہوں غلام نبی مدنی۔ آج 17 رمضان المبارک ہے، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کا یوم وفات بھی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی اسلام کے لیے کیا خدمات تھیں، اور انہوں نے اسلام کے بارے میں کیا قربانیاں دیں، اور کہا جاتا ہے، احادیث میں بھی آتا ہے، صحابہ اکرام بھی کہتے ہیں کہ جو آدھا دین ہے وہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کے توسط سے امت مسلمہ کو ملا ہے۔ تو ان کی اسلام کے لیے کیا خدمات تھیں، پروگرام کے پہلے حصے میں اسی ٹاپک پہ بات چیت کریں گے، جبکہ پروگرام کے دوسرے حصے میں آج ہم بات چیت کریں گے اعتکاف کے حوالے سے۔ رمضان کا آخری عشرہ شروع ہونے والا ہے، بہت سے لوگ ہیں جو رمضان شروع ہوتے ہی یہ نیت کر لیتے ہیں کہ انہوں نے اعتکاف میں بیٹھنا ہے۔ اعتکاف میں بیٹھنے والوں کا رش بھی بڑھتا جا رہا ہے، مساجد میں رجسٹریشن ہو رہی ہے، اور بہت سے لوگ جو ضروریات ہیں اعتکاف کے لیے ان کا بھی بندوبست کیا جا رہا ہے، اور حرمین شریفین میں بھی لوگ اعتکاف کے لیے جمع ہو چکے ہیں۔ تو اعتکاف میں کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، اعتکاف کی اہمیت کیا ہے، اعتکاف کی ضرورت کیا ہے، اور کون لوگ اعتکاف میں بیٹھ سکتے ہیں، اور کن کن چیزوں سے اعتکاف میں بیٹھتے ہوئے بچنا چاہیے، اور کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، پروگرام کے دوسرے حصے میں اسی ٹاپک پر بات چیت کریں گے۔ ہمارے ساتھ آج اسٹوڈیو میں مہمان موجود ہیں، محترم جناب مولانا زہید اختر صاحب، بہت شکریہ آپ تشریف لائے۔ اور اسی طرح ہمارے ساتھ آج لائن پر موجود ہوں گے مفتی محمد زبیر صاحب، معروف مذہبی اسکالر ہیں۔ پروگرام کو شروع کرتے ہیں مولانا زہید اختر صاحب سے، بہت شکریہ آپ تشریف لائے۔ سب سے پہلے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ صدیقہ کا جو آج یوم وفات ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ ان کی اسلام کے لیے کیا خدمات تھیں، اور ہم ان کی زندگی سے کس طرح سبق حاصل کر سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و نصلی علی رسول الکریم۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ازواج مطہرات میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبوب ترین بیوی تھی۔ اپنی بات میں سید عطاء اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے ایک واقعے سے شروع کرتا ہوں، اگرچہ انہوں نے ایک بات انداز خطیبانہ کہی ہے لیکن بہت اہم ترین بات ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مکالمہ وہ ذکر کر رہے ہیں، سید عطاء اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ ان دونوں کی آپس میں بات چیت چل رہی ہے، اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتی ہیں کہ میرا یہ مقام ہے کہ دیکھیے میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں جب جاتی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کے میرا استقبال کرتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مڑ کے جواب یہ دیتی ہیں کہ یہ تمہاری بات تو ٹھیک ہے، لیکن میں وہ ہوں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے بستر پہ ہوتی تھی، اور میرے پاس قرآن نازل ہو جایا کرتا تھا۔ اس طرح کے کافی زیادہ سوال جواب انہوں نے کیے، اور آخر میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہی کہتی ہیں کہ بات تو تمہاری ٹھیک ہے، تمہارا مقام ہے، تم رسول اللہ کی بیٹی ہو، تم علی کے حرم میں ہو، تمہارے جو وہ یہ مقام فضائل، لیکن ایک چیز اور میں تمہیں بتا دیتی ہوں۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں ایک چیز تمہیں بتا دیتی ہوں، قیامت کا دن ہوگا، جنت جا رہے ہوں گے تو ہر خاوند اپنی بیوی کو لے کے جنت جا رہا ہوگا، اور اس وقت تم دیکھو کہ تم جب جنت جا رہی ہوگی تو تمہارا ہاتھ علی کے ہاتھ میں ہوگا، اور میں جب جنت جا رہی ہوں گی تو میرا ہاتھ نبی کے ہاتھ میں ہوگا۔ حضرت عطاء اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہ بات بیان کر کے فرماتے ہیں کہ یہاں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہو گئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عورتوں کے فضائل بیان کیے ہیں، ان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں میں کامل ترین اگر عورتیں گزری ہیں تو وہ آسیہ اور مریم، خدیجہ، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت جو بیان کرتے ہوئے اس کے لیے ایک لفظ استعمال کرتے ہیں کہ عائشہ کو تو ساری عورتوں کے اوپر یوں فضیلت حاصل ہے جیسے سرید کو تمام خانوں کے اوپر حاصل ہے۔ جی یہ اس میں دو تین چیزیں اسے ایک مثال سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے ہیں، ایک تو یہ کہ سرید کا کھانا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خود بہت پسند تھا، بالکل، اس وجہ سے فرما رہے ہیں کہ عائشہ کو تمام عورتوں پہ وہ فضیلت حاصل ہے جو سرید کو حاصل ہے، یعنی جس طرح کھانے میں مجھے سرید بہت زیادہ پسند، اسی طریقے سے عورتوں میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ پسند۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس میں ایک چیز جو یہ بھی بتا رہے ہیں وہ یہ کہ سرید کا کھانا ایک ایسا ہوتا ہے جو نرم بھی، زود ہضم بھی، طبیعت کے موافق بھی، اس اعتبار سے یہ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ عائشہ کی موافقت اور مناسبت میں اسے پسند ہونا تو ایک اپنی بات ہے، لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھے پسند بھی، مطابقت بھی میری جب وہ ان سے بہت زیادہ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دفعہ ایک صحابی نے پوچھا اہل کے رسول آپ کو سب سے زیادہ پسند کون ہے؟ فرمایا عائشہ۔ دوبارہ اسی صحابی نے عرض کیا اللہ کے رسول میں مردوں سے پوچھتا ہوں، مردوں میں آپ کو سب سے زیادہ کون پسند ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ابوہا، مجھے عائشہ کے باپ، انہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔
تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ازواج میں سب سے زیادہ جس سے محبت تھی وہ حضرت عائشہ سے تھی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج مطہرات میں ساری برابری انصاف کے ساتھ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہم ھذا قسمی فی مملک، اللہ یہ میری تقسیم ہے جو میری ملکیت میں ہے. یعنی ظاہری تمام تر تمام ازواج کو ایک جیسا گھر دینا، ایک جیسا وقت دینا، ایک جیسے اخراجات دینا، ایک جیسا لباس دینا، یہ سارے کا سارا میرے اختیار میں ہے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو میرے اختیار میں نہیں، جن کا تو مالک ہے اور میں مالک نہیں ہوں. اللہ مجھے اس چیز پہ نہ پکڑنا جس کا تو مالک ہے اور میں مالک. وہ کیا چیز ہے؟ وہ انسان کا دل ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ ظاہری طور پہ تو میں سب کے ساتھ انصاف کر رہا ہوں، بالکل تمام تر کے سب کے حقوق برابر پورے کر رہا ہوں، تمام کے ساتھ جو وہ ایک جیسا وقت دے رہا ہوں، لیکن دل میرا عائشہ کی طرف زیادہ جھکا ہوا ہے. یہ دل کا جھکاؤ اگر میرا ادھر ہے تو اس معاملے میں اللہ میرا مواخذہ نہ کرنا. اسے بھی پتہ چلتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک موقع پہ جب یہ بات ہوئی تھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج سے ایک مہینے کے لیے ناراض ہو کے چلے گئے، اور جو ایک بالا خانے میں جو 30 دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم رہے تھے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیٹی حضرت حفصہ کے پاس آئے اور حضرت حفصہ سے آ کے پوچھتے ہیں کہ مجھے یہ بتاؤ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مجھے پتہ چلا کہ آپ نے اپنی ازواج کو طلاق دے دی، تمہیں اس کا کچھ پتہ ہے؟ کہتے ہیں ہمیں اس کا تو کوئی پتہ نہیں، البتہ ناراض ہیں. ڈانٹ رہے ہیں حضرت عمر اپنی بیٹی کو، اور ڈانٹ کے کہہ کیا رہے ہیں کہ میں تمہیں ایک بات بار بار سمجھایا کرتا تھا کہ کہیں تم عائشہ کے معاملے میں کسی بھی وقت کسی غلط فہمی میں نہ پڑ جانا. کہ عائشہ ایک ایسی خاتون ہے کہ وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ پسند ہے، تو بعض اوقات وہ بات کر دیتی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم محبت میں اس کو کچھ بھی نہیں کہتے، تو کہیں تم یہ نہ سمجھ لینا کہ چونکہ عائشہ نے یہ بات کی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ بھی نہیں کہا، تو ہو سکتا ہے میرے ساتھ بھی وہ معاملہ ہو. یہ فرق رہے گا، بالکل یہ فرق رہے گا. اور تقسیم میں جیسے میں نے بتایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرما رہے ہیں. اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان فضائل میں سے جو تمام تر ازواج میں سب سے زیادہ ایک اہم ترین فضیلت وہ یہ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضائل بیان کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم نازل کیا. ایک مشہور ترین واقعہ، اس کی تفصیل میں مرحلہ سے جانے کی ضرورت تو نہیں، سورۃ النور میں ان پہ جب الزام لگا تو الزام لگنے کے بعد جب اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی آیات نازل کر دی، برات کا اعلان کر دیا کہ حضرت کہ عائشہ جو اس معاملے میں بالکل بری ہیں، ان کا کوئی قصور نہیں ہے. وہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اس جگہ پہ ایک لفظ استعمال کیا، یعظکم اللہ ان تعودوا لمثلہ ابدا، یہ تمہیں اب حکم ہے، خبردار آج کے بعد کوئی اس طرح کی کو بات کرے. یعنی عائشہ عظیم ترین خاتون ہے، اس طرح کا تم نے کبھی سوچنا بھی نہیں ہے. اور جو صحابہ اکرام اس معاملے میں بالکل ایک طرف تھے، وہ نہ حضرت عائشہ کے خلاف بات کر رہے تھے، نہ جو وہ کسی قسم کی کوئی جب وہ ان کے حق میں بول رہے تھے، لیکن انتظار کر رہے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس معاملے میں جب وہ کوئی فیصلہ فرماتے ہیں. قرآن کریم ان کو بھی ڈانٹ رہا ہے کہ لولا سمعتم و قلتم، بھائی جو تم نے سنا تم نے فوراً ہی کیوں، تم کیوں نہیں بول پڑے، تمہیں بول پڑنا تھا بھائی عائشہ ٹھیک ہے یہ غلط کہہ رہے ہیں سارے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل میں جو ایک اہم ترین یہ چیز یہ بھی ہے کہ قرآن کریم ہمیں جگہ جگہ پہ یہ بتا رہا ہے کہ اگر تمہیں عائشہ کے ناموس کے اوپر کوئی بات نظر آئے تو تمہیں خود کود پڑنا چاہیے وہاں، تمہیں وہاں اگلے آیات اور یا دیگر کسی اور کی رہنمائی کی طرف انتظار نہ کرو کہ کوئی ہمیں رہنمائی کرے گا تو پھر اس کے بعد نہیں، بلکہ تم خود کود پڑو کہ لولا اسمی، تم خود ہی کہہ دینا چاہیے تھا تمہیں کہ ھذا بہتان و نظیم، یہ بہت بڑا بہتان ہے، یہ بہت بڑا الزام ہے. یہ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل. انہی میں سے اگر ایک اہم ترین چیز اگر آپ دیکھیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا سے رخصت ہونے کا آخری وقت، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک یہاں میرے سینے میں تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہوئے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ قرب بھی کتنا تھا. زندگی کے آخری ایام جو بیماری کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے گزارے، اس محبت کا اندازہ لگائیں کہ بیماری کے اندر جو گزارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم باری اس وقت بھی کر رہے ہیں کہ میں ایک دن ایک بیوی کے پاس، دوسرے دن دوسری کے پاس، تیسرے دن تیسری بیوی کے پاس، اسی باری سے ہی، لیکن ہر رات پوچھ رہے ہیں کل میری باری کہاں کی ہے، کل میری باری کہاں کی ہے، کل میری باری کہاں کی ہے. ازواج مطہرات اس بات کو سمجھ گئی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے پاس رہنا چاہ رہے ہیں. انہوں نے مل کے مشورہ کیا اور مشورہ کر کے کہہ دیا کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس رہنا چاہتے ہیں تو ہم خود ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت دے دیتے ہیں کہ آپ وہاں چلے جائیں. اب اس وجہ سے آخری کچھ راتیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ گزاری.
آخری دن رات جو بھی تھے ایام تھے وہاں گزارے، اور جس دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا سے پردہ فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے رخصت تھے، تو حضرت عائشہ فرماتی اس دن بادی بھی میری تھی، یعنی اس دن اگر وہ اسی ترتیب سے بھی اگر آتے، وہ ایک دو راتیں ایک دو دن پہلے نہ آتے، تو پھر بھی اس دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے پاس ہی ہونا تھا. پھر قیامت تک جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مسکن اللہ تعالیٰ نے بنا دیا ہے، وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہی حجرہ ہے، اسی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی کو آرام فرمائے. تو یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل. ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ آج جو مسلمان رہ رہے ہیں معاشرے میں، انہیں حضرت عائشہ کی زندگی سے کیا سبق حاصل کرنا چاہیے، اور کن چیزوں کو جو ہماری خواتین ہیں بالخصوص، انہیں کن چیزوں کو فالو کرنا چاہیے؟ ہمیں جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل میں سے ان دو تین ایک چیزوں کی طرف میں اشارہ کر کے بتاؤں گا. سب سے پہلی چیز یہ تھی کہ انسان، ہر خاتون کو ہمیں یہ حکم یہ ملا ہے کہ اس کو ایک اپنے تقدس کا خیال رکھنا چاہیے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں سب سے اہم ترین جی چیز تھی وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک تقدس، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عفت اور ان کی پاک دامنی، یہ ایک اہم ترین چیز تھی. یہی وجہ ہے کہ جس وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ راستہ بھول گئی تھی، وہ راستہ رہ گئی تھی، اور اس وقت بھی جو اکیلے ایک آدمی کے ساتھ بھی سفر کر رہی ہیں، تو اس وقت بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکمل طور پہ پردے کی حالت میں ہیں. دوسری چیز جو ہمیں نظر آ رہی ہے وہ یہ کہ معاشرے کے اندر کبھی ایسے ہوتا ہے کہ انسان کسی جذبات میں آ کے، یا لاعلمی کی وجہ سے، یا غلط فہمی کی وجہ سے، یا ضد کی وجہ سے الزام تراشیوں پہ اتر آتا ہے. بالکل یہ ہمارے معاشرے کا ایک بہت بڑا ناسور ہے. کبھی لاعلمی کی وجہ سے ایسے ہی کوئی انسان کھڑا ہو تو پوچھ دیتے ہیں بھائی اس کا کیا کام ہے، یہاں کیوں کھڑا ہے، کس کی کوئی غرض ہے، کوئی مقصد ہے. کبھی ضد میں آ کے، جی یہ تو ہے ہی ایسا، اس کی نسل اس کی اولادیں ایسی. اس طرح کے واقعات ہمارے معاشرے میں آئے دن آتے رہتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر لگنے والا ایک سنگین ترین الزام جو ان کے اوپر لگا، لیکن اس کے باوجود اگر دیکھیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی عملی زندگی میں جو کام ہمیں کر کے بتایا وہ یہ کہ ایسے الزامات کے وقت انسان کو جذبات میں نہیں آنا چاہیے، صبر کر لینا چاہیے، تحمل کرنا چاہیے، اور تمام تر معاملات اللہ کی ذات، یہاں تک کہ چاہے کتنے ہی حالات کیسے ہی کیوں نہ ہو جائیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میری تو یہ کیفیت ہو گئی تھی کہ مجھے حضرت یعقوب علیہ السلام کا نام بھی بھول گیا تھا. میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے عرض کرنا چاہ رہی تھی کہ میری اور آپ کی مثال تو بالکل ایسی ہے جیسے حضرت یعقوب علیہ السلام کی، لیکن وہ پریشانی کے عالم میں یعقوب علیہ السلام کا نام بھول گیا، اور میں کہہ رہا ہوں کہ وہی ہے جیسے وہ یوسف علیہ السلام کے ابا نے جو بات کہی تھی، فصبر جمیل واللہ المستعان. تو اس طرح کے مشکل حالات انسان کی زندگی میں آتے ہیں، صبر تحمل اور ایسے میں صبر، تو یہ صبر جمیل حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے جو لفظ استعمال کیا تھا کہ میرے لیے اس وقت سب سے بہترین اور خوبصورت اگر کوئی راستہ یہ تو یہ کہ میں اس معاملے میں صبر کروں گی، اور دوسری چیز یہ کہ میری توجہ دھیان اللہ کی ذات کی طرف ہے، واللہ المستعان، اللہ تعالیٰ اس معاملے میں میری مدد کرنے والے ہیں. تو اس طرح کے واقعات ہوں یہ کوئی بھی کسی طرح کے ہوں، صبر اور تحمل اور رجوع، اس کے ساتھ جو ہے عائشہ کی زندگی سے ہمیں یہ سبق بھی ملتا ہے کہ جس طرح انہوں نے دین سیکھا، غالباً 9 سال رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہیں، وہ ان 9 سالوں میں اتنا زیادہ دین کا حصہ سیکھا، پھر اسے آگے بھی پھیلایا، تو آج کی خواتین کو بھی اسی طرف جی تو حضرت جیسے میں ذکر کر رہا تھا نا کہ یہ دو چیزیں ہوگی، اس کے بعد دین کا علم کے حساب سے عورتوں میں سے اگر آپ دیکھیں تو صحابیات جتنی بھی ہیں ان میں فقہ کے اعتبار سے سب سے بڑا مقام حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دین کا ایک بہت بڑا حصہ اس امت تک آیا ہے. بڑے بڑے صحابہ اکرام جب بھی کسی مسئلے کے اندر الجھن میں آ جاتے تھے تو وہ سیدھے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف رجوع کرتے تھے کہ اس مسئلے میں آپ ہماری رہنمائی فرمائیں. تو کبار صحابہ کا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف رجوع کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا علمی اعتبار سے بھی بہت بڑا ایک مقام تھا، جس سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ اس معاشرے کی آج کے دور کی ہر عورت کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ کردار اپنانا ہوگا. بالکل اس معاشرے کی درستگی کے لیے، یہ کردار تربیت کے لیے، معاشرے کے سدھار کے لیے، دین کا علم حاصل کرے اور ایک یوں سمجھیے کہ قائدانہ صلاحیتیں ایک عورت اپنے اندر پیدا کرے. بالکل قائدانہ صلاحیتیں ہر عورت کے اندر ہوں، اور وہ چاہے قیادت گھر کی کر رہی ہو، چاہے وہ بچوں کی کر رہی ہو، چاہے ادارے کی کر رہی ہو، چاہے کسی تنظیم سے منسلک ہو، وہاں اس کے اندر یہ قائدانہ صلاحیتیں، اور اس کو یہ پتہ ہو کہ میں نے قدم قدم کے اوپر کون سا وقت کس وقت کیا کیا کرنا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ قدم قدم کے اوپر یہ سارا کچھ کر کے بتا دیا، علمی اعتبار سے بھی، عملی اعتبار سے بھی. اور پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی علمی جو وہ قابلیت اگر آپ دیکھیں،
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس جب یہ کہ پابندی لگا دی تھی کہ خواتین مسجد میں جماعت کے ساتھ آ کے نماز نہ پڑھیں، اس وقت کچھ خواتین حضرت عائشہ کے پاس چلی گئیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نہیں منع کرتے تھے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میں نہیں منع کیا، تو آج حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس وجہ سے پابندی لگا رہے ہیں؟ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگی کہ اگر آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہوتے ہمارے درمیان ہوتے اور یہ سارا منظر بھی اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے تو آج وہ بھی منع کر دیتے کہ خواتین مسجد میں نماز. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی وقت معاشرے میں کچھ بگاڑ کی طرف جا رہا ہو یا معاشرے کے اندر کوئی ایک ایسا کام جو ظاہراً دیکھنے میں اچھا نظر آ رہا ہے لیکن وہ کام کسی برائی کا سبب بن سکتا ہو، تو ایسے موقع پہ ہمارے معاشرے کی عورت کو ایک اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ کردار ادا کر کے دکھا دیا کہ نماز ایک اچھا عمل ہے، مسجد میں جا کے ادا کرنا ایک اچھا عمل ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یہ ہوتا رہا. لیکن جب یہ دیکھا کہ یہی ولامت مسائل کا سامنا ہو تو یہاں عورت اپنا کردار ادا کرے اور ان مسائل کے رکاوٹ کے اور بھی بہت سارے معاملات ہیں. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس میں اپنا قائدانہ کردار ادا کیا، بعد میں بہت ساری چیزیں آئیں تو امت مسلمہ کی اور اسلام کی خدمات بھی کی. چونکہ ہمارے پاس وقت مختصر ہے، ہم دوسرے ٹاپک کی طرف بڑھیں گے، لیکن اس سے پہلے ناظرین ایک بریک لیں گے. مختصر سی بریک کے بعد واپس آئیں گے اور اعتکاف اور بات کریں گے کہ اعتکاف کی اہمیت اور ضرورت کیا ہے، اس میں کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. آج ہم بات کر رہے ہیں پروگرام کے دوسرے حصے میں اعتکاف کے حوالے سے، اعتکاف کی اہمیت اور فضیلت کیا ہے، اور رمضان کا آخری عشرہ شروع ہوا جاتا ہے اور باقی تین دن رہ چکے ہیں، اور رمضان کے آخری عشرے کی فضیلت انتہائی اہم ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ آخری عشرے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ لیلۃ القدر کی جو مبارک رات ہے جو ہزار مہینوں سے بھی افضل ہے، وہ اسی عشرے کی تاک راتوں میں اسے تلاش کرنے کا کہا گیا ہے. اسی لیے جو اعتکاف کرنے والے حضرات ہیں وہ اعتکاف اس نیت سے بیٹھتے ہیں کہ اللہ کو راضی کریں، اور ساتھ میں جو لیلۃ القدر کی ایک عظیم رات ہے اس کی فضیلت بھی وہ پالیں، اور اس کی تلاش میں وہ مساجد میں بیٹھتے ہیں، دس دن اعتکاف کرتے ہیں. یہ اعتکاف کرنا سنت ہے، اسی حوالے سے ہم بات کریں گے کہ اس کی اہمیت اور ضرورت کیا ہے. مولانا صاحب کیا فرمائیں گے کہ اعتکاف کی اہمیت اور ضرورت کیا ہے؟ اعتکاف کی اہمیت کے اوپر اگر آپ دیکھیں، اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا بیت اللہ تعمیر کرو، جی، اور بیت اللہ جب تعمیر کر رہے ہیں تو اس وقت ساتھ ان کو یہ حکم یہ دیا گیا ہے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کو کہ انتہرا بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود، کہ اس بیت اللہ کو صاف ستھرا رکھنا ہے، اس سے میرے گھر کو بالکل پاک صاف کرنا ہے. کس لیے پاک صاف کرنا ہے؟ کہ یہاں کچھ ایک عبادات ہوں گی، ان عبادات میں سے بیتی للطائفین، کچھ لوگ یہاں طواف کرنے والے ہوں گے، العاکفین کچھ لوگ ایسے جو اعتکاف کرنے والے بھی ہوں گے، اور رکع کچھ رکوع کرنے والے، کچھ سجدے کرنے والے، نماز اور عبادات کرنے والے ہوں گے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العزت کے جو گھر ہیں، مساجد ہوں، بیت اللہ ہو، مسجد حرام، مسجد نبوی، جو کچھ بھی ہے، ان کی بنانے کے جو بنیادی مقاصد ہیں، ان مقاصد میں سے اگر روزانہ کی پانچ نمازیں ہیں، نماز جمعہ، عید، یہ نمازیں ہیں، لیکن ان نمازوں کے ساتھ ایک اہم ترین جو چیز ذکر کی گیا وہ اعتکاف بھی ہے. تو جسے پتہ چلتا ہے کہ مساجد کی بنانے کا مقصد اعتکاف کی ادائیگی بھی ہے. اس اعتکاف کے فضائل میں سے جو بہت سارے فضائل ہیں، جیسے آتا ہے کہ جس آدمی نے ایک دن کا اعتکاف کر لیا، اس انسان کو اللہ تعالیٰ جہنم سے 70 سال کے فاصلے کے اوپر
لے کے چلے جاتے ہیں، یعنی ایک دن کا اعتکاف، یہ عام مساجد کی بات ہے، پھر مسجد حرام، مسجد نبوی، ان کے جو وہ فضائل اس میں اور بہت زیادہ بڑے ہوئے ہیں۔ تو ان اعتکاف کے متعلق کا جو ہمیں چیزیں کرنے کی ہیں، فضائل تو تقریباً آئے دن ہم سنتے رہتے ہیں، بالکل۔ اور اس میں جو خاص چیز ہوتی ہے اعتکاف میں، یہ کہ ایک انسان اس سب چیزوں کو چھوڑ کر اللہ کے گھر چلا جاتا ہے، اور پھر اس سے جو ہے نا اس کا ایک خود بخود اس طرف رجوع ہو جاتا ہے کہ وہ گناہوں سے دور ہو جائے، ان کی معافی مانگے، اپنے احوال پر غور کرے، یہ سب سے۔ تو جی، تو اعتکاف میں ابھی وقت بھی کم ہے، ورنہ اس کے فضائل کے اوپر بات کرتے بڑی جو وہ لمبا وقت لگ جاتا ہے اس کے اوپر۔ تو اعتکاف میں اصل جو آدمی جا رہا ہے اللہ کے گھر میں، یہ دنیا معافیا سے اپنے آپ کو کاٹ دیتا ہے، بالکل دنیا سے تمام معاملات، لین دین، اٹھنا بیٹھنا، یہاں تک کہ مرضی کا سونا، مرضی کا کھانا، مرضی کا پینا، مرضی کا پہننا، سب کچھ چھوڑ دیتا ہے کہ بھائی اب میں اللہ کے گھر میں ہوں، کس لیے؟ کہ بس میں کسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کو حاصل کر لوں، اللہ تعالیٰ کو، اللہ کی رضا کو حاصل کر لوں۔ اب یہ سارے کے سارے معاملات انسان چھوڑ کے جب اللہ کے گھر میں جاتا ہے، تو اب اس کے بعد اس انسان کا وہاں سونا، بیٹھنا، اٹھنا، چلنا، پھرنا، سارے کا سارا وہ عبادت شمار ہوتا ہے۔ اس میں کچھ ایک چیزیں ایسی ہیں جن سے ہمیں احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے، مثلا اعتکاف کی حالت میں، چاہے کہیں بھی دنیا میں کسی بھی مسجد میں اعتکاف کے اندر ہوں، تو جس چیز کی ضرورت ہے، عام طور پہ یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ اعتکاف والے احباب جو خود وہاں پہ بیٹھ کے آپس میں دنیاوی باتوں کے اندر اوپر لگے رہتے ہیں، اگرچہ اعتکاف اس سے ٹوٹ تو نہیں جاتا، اعتکاف ٹوٹ تو نہیں جاتا کیونکہ مسجد کی حدود کے اندر ہیں وہ، لیکن اس سے ان کا وقت ضائع ہو رہا ہے، یہ وقت ان کا جو وہ عام حالات میں بھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک ایسی چیز جو تمہارے لیے غیر مفید ہو، اس غیر مفید کو چھوڑ دو تم۔ ایک انسان تقوی کے کمال تک اس وقت تک نہیں پہنچتا جب تک کہ انسان ان چیزوں کو نہ چھوڑ دے کہ جو چیزیں اس انسان کے لیے غیر مفید ہوں۔ غیر مفید کا اگر معنی آپ دیکھیں تو انسان تین طرح کے کام کرتا ہے، کچھ کام ایسے ہیں جو کرنے میں ثواب ہے، یہ تو کرنے ہی کرنے ہیں، کچھ کام ایسے ہیں جو کرنے میں گناہ ہے، اس سے تو بچنا ہی ہے، تیسرے درجے کے وہ کام ہیں کہ جن کے کرنے میں نہ ثواب ہے نہ گناہ ہے۔ لوگ اس طرح کے کام کرتے رہتے ہیں، بھائی اس میں کوئی گناہ تو نہیں ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انسان تقوی کے کمال تک اس وقت تک نہیں پہنچ سکتا جب تک انسان ایسے کاموں کو بھی نہ چھوڑ دے جو کام اس انسان کے لیے غیر مفید ہیں، یعنی جن میں گناہ بھی کوئی نہیں ہے، ثواب بھی کوئی نہیں ہے۔ تو اعتکاف کے دوران اس طرح کی چیزوں سے ہمیں خاص طور پہ احتیاط کرنی چاہیے کہ ہمارا جو وقت ہے کسی بھی اعتبار سے ہمارا ضائع نہ چلا جائے۔ یہ کہا اس وقت عام طور پہ، بالخصوص یہ سوشل میڈیا، موبائل ایک ایسی بیماری مسجدوں میں ایک عام سی ہو گئی ہیں، یہاں تک کہ دیکھنے میں آتا ہے کہ ابھی تو حرم کے اندر لوگ جو وہ ادھر طواف بھی کر رہے ہوتے ہیں اور ساتھ اپنے جو وہ تصاویر لائیو بھی جا رہے ہوتے ہیں ساتھ، جو ایک ہمارے لیے بہت بڑی نقصان دہ چیز ہے۔ اور مساجد میں بھی چونکہ موبائل کا لے کے جانا، اگر ایسا ہو جائے نا، کوئی ترتیب ایسے بن جائے جو بندہ اعتکاف بیٹھ رہا ہو وہ اپنے موبائل پہ گھر چھوڑ کر نہیں بیٹھے، جی ہاں، جب سب چیزوں کو انسان چھوڑ دیتا ہے، اپنے کاروبار کو، بزنس کو، اپنے سب جاب کو، سب چیزوں کو، تو اس کو چاہیے کہ یہ چیزیں بھی ساتھ ہی، یہ ساری کی ساری چیزیں انسان الگ کر دے، اور یہ ایک محدود سے دن ہے، 9 دن ہوں گے یا 10 دن ہوں گے، جی ان دنوں کے اندر انسان تاکہ مکمل طور پہ دھیان توجہ وہ اللہ کی ذات کی طرف ہو۔ اگرچہ ان چیزوں کو ساتھ لے جانے سے میں نے ذکر کیا کہ اعتکاف ٹوٹ نہیں جائے گا، اعتکاف انسان کا وہ ہو تو جائے گا، خلل پڑے گا عبادات میں فرق آئے گا، انسان کچھ وقت ان کی طرف لگا دے گا، اور پھر بار بار کبھی کدھر سے فون، کوئی مبارک دے رہا ہے، کوئی خیریت پوچھ رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے۔ ابھی تو ہمارے یہاں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو عمل کرنے کی بجائے، نہیں اپنانے کی بجائے ہم منانے پہ لگ گئے ہیں۔ اعتکاف عمرے کی بھی عبادت ہے تو بس وہ مبارکبادوں کی حد تک ہی رہ گیا ہے، اسی طریقے سے اعتکاف ہے اس کے لیے بس مبارکبادوں کی حد تک ہی رہ گیا ہے۔ اعتکاف کے بیٹھ کے بس سارے دوست احباب فون کرنا شروع کر دیتے ہیں، ہاں جی آپ اعتکاف بیٹھے ہو، مبارک ہو، ہمارے لیے دعا کرتے رہنا، اگرچہ دعاؤں کا کہنا یہ مسنون عمل ہے، دوسرے کو کہو کہ ہمارے لیے دعا کرو، لیکن ہمیں جو باقی حضرات ہیں، جو بندہ اعتکاف نہیں بیٹھا ہوا، ایک بیٹھا ہوا اور جو نہیں بیٹھے ہوئے، ان کو بھی یہ چاہیے کہ اب ہم ایک ایسے وقت میں اس کو فون کر کے کہہ رہے ہیں بھی میرے لیے اعتکاف، میرے لیے دعا کرتے رہنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس وقت وہ انسان بڑی جو وہ تضرع کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، وہ اللہ کے ساتھ جو وہ ہم کلام ہو، اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ رہا ہو، اور ہم اس کے بیچ میں خلل ڈال رہے ہوں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جس چیز کے جو وہ اعتکاف کے دوران احتیاط کی بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو جتنا ہم اس اپنے اعتکاف کو کارآمد، مفید، بہتر بنائیں گے، اس کا یہی ہے کہ دنیا سے لیلۃ القدر کی تلاش کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے 10 دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف کیا، رمضان کے پہلے 10 دن، اور پھر اس کے بعد دوبارہ پھر 10 دن کا اعتکاف کیا، پھر تیسری دفعہ پھر 10 دن کا اعتکاف کیا۔ جب پہلے 10 دن اور پھر دوسرے 10 دن اعتکاف کیا، تو 20 دن کے اعتکاف کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس حجرے سے جس میں اعتکاف کیا ہوا تھا سر مبارک باہر نکال کے فرماتے ہیں کہ میں نے پہلے 10 دن اعتکاف کیا تھا کہ لیلۃ القدر مل جائے، اور پہلے 10 دن میں نہیں ہے،
پھر دوبارہ 10 دن اعتکاف کیا لیلۃ القدر مل جائے، دوسرے 10 دن میں نہیں ہے، اس آخری عشرے کے اندر ہے، اور اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کے آخری تاک رات ہیں، 21ویں 23ویں 25ویں 27ویں اور 29ویں، ان راتوں میں سے کوئی ایک رات ہے۔ اب اس رات کے اندر یعنی جو تاک راتیں ہیں ان میں سے کوئی ایک تو ہے ہی ہے، تو ان 5 راتوں کے اندر ہمیں یہ چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ عبادات کے اندر وقت گزارے، ذکر اذکار تسبیحات درود شریف نماز قرآن کی تلاوت جو بھی آسانی سے ہو سکے۔ اس کے لیے کچھ لوگوں نے جو وہ پیغامات بنا بنا کے سوشل میڈیا پہ چڑھائے ہوئے ہوتے ہیں کہ لیلۃ القدر میں یہ نماز پڑھو، اس میں اتنی بار یہ سورت پڑھو، اتنی بار یہ سورت پڑھو، اس کی شریعت میں کوئی اصل نہیں ہے، نہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کی کوئی تعلیمات دی ہیں، نہ صحابہ اکرام اور قرون اولیٰ میں اس طرح کی کوئی چیزیں ملتی ہیں۔ کسی بھی قسم کی کوئی بھی عبادت، چاہے ذکر اذکار کی صورت میں ہو، کلمہ پہلا کلمہ ہو گیا، دوسرا ہو گیا، درود شریف ہو گیا، تیسرا کلمہ ہو گیا، چوتھا کلمہ ہو گیا، نماز ہو گئی، قرآن کی تلاوت ہو گئی، کوئی بھی صورت جو آسانی سے آدمی پڑھ سکے۔ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ انسان ایک صورت پڑھ رہا ہوتا ہے، اس میں اتنے زیادہ تضرر اور عاجزی انسان کو نہیں نصیب ہو رہی ہوتی، ایک دوسری صورت پڑھ رہا ہوتا ہے، اس کو کچھ معنی مفہوم سمجھ آ رہے ہوتے ہیں، اس میں انسان کو زیادہ رونا آ رہا ہوتا ہے، تو اس طرح کی صورت بے شک وہ کر لے جس میں انسان کی توجہ جو وہ اللہ کی ذات کی طرف ہو۔ یہاں ایک بات میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں، قرآن کی آیت یا حدیث تو نہیں، لیکن ایک میں وظیفے کے طور پر اپنے شاگردوں کو بھی اور دوست احباب کو بھی کہا کرتا ہوں کہ رمضان المبارک کا جو آخری عشرہ ہے، اس آخری عشرے کی ہر تاک رات میں 3 کام کر لیا کریں۔ ایک تو یہ کہ چاہے آپ کے پاس 1 روپیہ ہو یا 5 ہوں یا 10 ہوں یا 100 ہو، 1000 ہو، جتنا ہو، ہر تاک رات میں اتنی مقدار کا صدقہ کر دیں۔ اگر یہ ہوئی لیلۃ القدر تو 1000 مہینے کی یہ آپ کی عبادت بن گئی ہے۔ بالکل 2 رکعت نماز نفل پڑھ لیں، زیادہ نہ کر سکو تو، ہر تاک رات میں 2 رکعت نفل پڑھ لیں۔ اگر یہ ہوئی لیلۃ القدر، یعنی آپ نے پورے عشرے میں 10 نفل پڑھے، 2 21ویں کو پڑھ لیے، 2 23ویں کو، 2 25ویں کو، 2 27ویں، 2 29ویں کو، کم از کم اتنے تو کر لیں، زیادہ کی کوشش کریں، کم از کم اتنے کر لیں۔ اگر یہ ہوئی لیلۃ القدر تو اب آپ کے یہ 2 نفل 1000 مہینے سے زیادہ تک کے بنتے چلے جائیں گے۔ بالکل۔ اور تیسری چیز یہ کہ اس میں کچھ بھی نہ ہو تو کم از کم 3 مرتبہ سورۃ اخلاص تو پڑھ لیں، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سورۃ اخلاص کو فرمایا ثلث القرآن ہے، تو ثلث 3 ثلث قرآن کریم کے ہو گئے۔ تو اگر یہ ہوئی لیلۃ القدر، یعنی آپ 21ویں کو بھی یہ عمل کر لیں، 23ویں کو بھی کر لیں، 25ویں، یعنی ہر تاک رات میں کر لیں، اگر یہ ہوئی لیلۃ القدر تو اس صورت میں یہ آپ کے 1000 مہینے کے برابر کی یہ عبادت بن گئی ہے۔ آسان سا کام بھی ہے، یہ میں بتا رہا ہوں کم از کم مقدار، کم از کم تو ہر مسلمان اتنا کرے، زیادہ تو پوری رات گزارے، کیونکہ جو پوری رات میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو چلو ٹھیک ہے، ایک اپنے طور پر پورے سب چیزیں چھوڑ چھاڑ کر اللہ کو راضی کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن جو ہمارے دوسرے لوگ ہیں ان میں سے بھی بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں، خواتین بھی ایسی ہوتی ہیں جو اہتمام کرتی ہیں کہ آخری عشرے میں اگرچہ وہ اعتکاف نہیں بیٹھی ہیں لیکن وہ عبادت کرتی ہیں، لیکن اس میں بھی جیسے آپ نے کہا کہ مزید ہمت کرنی چاہیے، مزید ہمت، لیکن اگر کسی کی مصروفیت ہے، کوئی سفر میں ہے، کوئی بیماری میں ہے، کوئی اور 1000 مسائل ہیں کسی، اگر کچھ بھی نہیں تو کم از کم اتنی مقدار پہ ہر جب وہ تاک رات میں، اور زیادہ کرنے کا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہ فرمایا کہ جو آدمی اس رات کو ایمان کے ساتھ اور احتساب کے ساتھ، ایمان کا مطلب ہے کہ ہو مسلمان، کافر اگر کرتا رہے تو اس کو کچھ بھی نہیں ہوگا، احتساب کا مطلب ہے کہ اپنا آپ کو محاسبہ کرے، ثواب کی نیت کرے اور اللہ کی رضا کے لیے کرے، کوئی دکھلاوا نہیں کہ میں نکلوں گا تو کوئی جو وہ میرے گلے میں ہار شار بھی ڈالے گا، مبارکباد دیں گی لوگ، متقی پرہیزگار سمجھیں گے۔ اور بعض دیہاتوں میں کبھی ایسے ہوتا ہے وہ بیان کرنے کے لیے جانا ہوتا ہے تو اعتکاف کرنے کے لیے جب وہ آدمی نکلتا ہے مسجد سے تو ڈول کے ساتھ اس کو گھر لے کے جا رہے ہوتے ہیں۔ بالکل، ایک روایت بن چکی ہے، بہت سے لوگ ایسے اپنے گھروں میں بچوں کو بھی بٹھاتے ہیں، بچوں کو بٹھاتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ایسے ہوں، پھر ان کا استقبال بھی کیا جاتا ہے۔ اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام میں یہ چیز ناجائز ہے، یہ چیز غلط ہے۔ بعض اوقات تو ایسے بھی ہوتا ہے کہ کچھ خواتین گھروں میں اعتکاف بیٹھی ہوئی ہیں، تو پھر وہ اعتکاف میں بیٹھی ہوئی ہیں، چاند نظر آ گیا ہے اور ابھی اس حجرے کے سے باہر نہیں آ رہی، کیونکہ میری فلاں کزن نے آنا ہے، میری فلاں دوست نے آنا ہے، میری فلاں رشتہ دار نے آنا ہے، وہ آئیں گے اور پورے یہ اہتمام اور پرتپاک انداز سے یہاں سے جو وہ نکالا جائے گا۔ یہ وہ چیزیں کچھ ریاکاری کے اندر آ جاتی ہیں، دکھلاوے کے اندر آ جاتی ہیں، جس سے انسان کے دل کے اندر ایک بات پیدا ہوتی ہے کہ شاید میں بہت کچھ ہو گیا ہوں کہ اتنے سارے مجھے مبارکباد دینے کے لیے آ رہے ہیں۔ مساجد میں ائمہ حضرات کی یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، بہت ساری جگہوں پہ ایسے دیکھا گیا کہ مساجد کے ائمہ اس کی نگرانی کر رہے ہوتے ہیں، کہ وہ خود معتکف کے ساتھ جا رہے ہیں، کچھ احباب کے ایک جتھا لے کے ان کے گھر تک لے کے جا رہے ہوتے ہیں، اگرچہ معتکف کی ایک اعزاز ہے، عزت افزائی ہونی چاہیے، لیکن اس کو اس درجے پہ نہ لے کے جائیں کہ اس معتکف کے دل کے اندر ایک ایسی بات پیدا ہو کہ جس کی وجہ سے اس کا پورے کا پورا جو 10 دن کا اعتکاف ہو سارے۔ لیکن اس سے کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس سے دوسروں کو بھی تو ترغیب ملتی ہے۔ دوسرے کی ترغیب ہم کس وقت دے رہے ہیں؟ اگر تو یہ ہم کریں 15 رمضان کو،
تو یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ جی ترغیب دے رہے ہیں بٹھانے کے لیے. تو یہ تو ہم 15 رمضان کی بجائے کر رہے ہیں آخری رمضان کو. اب آپ کس کی ترغیب دے رہے ہیں؟ اعتکاف کا وقت تو گزر گیا ہے. ترغیب دی جاتی ہے قبل از وقت کہ کام ابھی نہیں ہوا, وقت اس کا نہیں آیا. یعنی ابھی آج سے ہم اگر یہ لوگوں کو گھر گھر جائیں, چلو جی ہم اعتکاف بٹھائیں گے, لے کے جائیں گے, ترغیب دیں گے, یہ تو سمجھ آ رہی ہے بات. لیکن 29 رمضان, یہ 30 رمضان, رمضان ہو گیا ختم, اعتکاف کا وقت ہو گیا ختم, اب کس چیز کی ترغیب دینے؟ اگلے سال کی؟ اگلے سال تو پھر 11 مہینے پورے بھی بیچ میں پڑے ہوئے ہیں, بلکہ 12 ہی کر لیں, 10 دن کم 12 مہینے, تو اس وقت تک تو پھر یہ سارے کا سارا انسان بھول چکا ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ اگر اعتکاف کے اندر جیسے آپ نے یہ عبادات بتائیں اور یہ چیزیں اس میں بتائیں جو کرنی چاہیے ہمیں, ویسے عام لوگوں کو رمضان کے آخری عشرے میں جو اعتکاف نہیں بیٹھ سکتے, چونکہ یہ تو ایک سنت ہے, اگر کوئی آدمی ایسا چاہتا ہے کہ وہ 10 دن نہیں بیٹھ سکتا, وہ 2 دن بیٹھنا چاہتا ہے, 3 دن بیٹھنا چاہتا ہے, اس حوالے سے اعتکاف کی جو شرعی حیثیت ہے اس کو اگر ہم عوام تک بتا دیں, وہ یہ کہ اعتکاف سنت موقعہ کفایہ ہے. یعنی اگر محلے میں سے ایک مسجد میں ایک آدمی بھی اگر اعتکاف بیٹھ گیا ہے تو ٹھیک ہے, وہ سنت ادا ہو گئی ہے. کفایہ کا مطلب ہے پورے محلے والوں کو جو ایک سنت چھوڑنے کے اوپر مذمت ہونی تھی, جو ان کو برا, ان کو جو وہ ایک رحمت سے محروم ہونا تھا, اس محرومی سے وہ جو وہ بچ گئے ہیں. ایک آدھ آدمی بھی اگر بیٹھ جائے تو ٹھیک ہے, وہ سنت کفایہ ادا ہو گئی ہے. باقی زیادہ سے زیادہ جتنے لوگ بیٹھ جائیں اتنا زیادہ اچھا ہے. جو بیٹھے گا وہ تو ظاہر لیلۃ القدر ہی کے قیام کے لیے, حصول کے لیے. جو لوگ نہیں بیٹھ رہے ان لوگوں کے لیے بھی ہے کہ روزانہ رات کو جتنا سے جتنا وقت ہو سکے اپنا عبادات کے اندر, آخری عشرے کے اندر. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ آخری عشرہ جب آتا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جب وہ کمر کس لیتے تھے. کمر کسنے کا مطلب یہ کہ جیسے محاورہ ہے ہمارے اس کام کے لیے, ہمت باندھ لو, کمر کس لو اس کے اوپر, تو یہ محاورے کے طور پر کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم باقی ایام کی نسبت یہاں زیادہ مجاہدہ کرتے تھے, خوب جب وہ جم کے جب وہ عبادت کرتے تھے اور ساتھ دوسروں کو بھی جگایا کرتے تھے, اپنے گھر والیوں کو بھی کہ تو وہ بھی عبادات کریں. تو یہ تو ہو گیا وہ بندہ جو 10 دن کا اعتکاف کر رہا ہے, اور وہ بندہ جو اعتکاف نہیں کر رہا وہ جتنا زیادہ سے زیادہ وقت ہو سکتا ہے ان راتوں میں مسجد میں ہو سکے تو ٹھیک, اگر مسجد میں نہیں ہے تو گھر کے اندر بھی, چونکہ نفلی عبادات ہے. اور نفلی عبادت اس وقت ہمارے ساتھ مفتی زبیر صاحب لائن پر ہیں. السلام علیکم مفتی صاحب, بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمیں. مفتی صاحب کیا فرمائیں گے اعتکاف کے حوالے سے, رمضان کا آخری عشرہ چل رہا ہے تو اعتکاف کے حوالے سے آپ کیا فرمائیں گے کہ کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے اور کن چیزوں سے بچنا چاہیے؟ دیکھیں جی, سب سے پہلی اور بنیادی بات یہ ہے کہ انسان کو ہر عبادت کا بنیادی فلسفہ, حقیقی میسج اور پیغام سمجھنا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے یہ عبادت جو ہم پر لاگو کی ہے, اس عبادت کی بیک پر اور اس عبادت کی پشت پر حقیقی فلسفہ اور پیغام کیا ہے. جب ہم اعتکاف والی اہم ترین عبادت کا اپنے ذہن کے اندر تصور لاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے دربار کی چوکھٹ پر اپنے آپ کو اس طرح آ دینا کہ جب تک اللہ مجھ سے راضی نہیں ہوگا میں یہ دربار, یہ دروازہ نہیں چھوڑوں گا. یہ اہم ترین مقصود اصلی ہے. اب آپ دیکھیں ہمارے یہاں بر صغیر کے علاقوں کے اندر بھی کیا معاملہ ہوتا ہے. السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جی مفتی صاحب, جی مفتی صاحب جاری رکھیے اپنی بات. انسان کو ہر عبادت کا بنیادی فلسفہ, حقیقی میسج اور پیغام سمجھنا چاہیے جی, کہ اللہ رب العزت نے یہ عبادت جو ہم پر لاگو کی ہے اس عبادت کی بیک پر اور اس عبادت کی پشت پر حقیقی فلسفہ اور پیغام کیا ہے جی. جب ہم اعتکاف والی اہم ترین عبادت کا اپنے ذہن کے اندر تصور لاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے دربار کی چوکھٹ پر اپنے آپ کو اس طرح آ دینا کہ جب تک اللہ مجھ سے راضی نہیں ہوگا میں یہ دربار, یہ دروازہ نہیں چھوڑوں گا جی. یہ اہم ترین مقصود اصلی ہے. اب آپ دیکھیں ہمارے یہاں بر صغیر کے علاقوں کے اندر بھی کیا معاملہ ہوتا ہے. السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. یہ تھے ہمارے ساتھ مفتی محمد زبیر صاحب, بہت اچھی انہوں نے گفتگو یہ مختصر وقت میں. آپ آخر میں کیا فرمائیں گے مولانا صاحب, کہ وقت چونکہ ہمارے پاس ختم ہو جاتا ہے, کہ اعتکاف کے حوالے سے پیغام کیا ہے امت کو اور دیگر مسلمانوں کو جو اعتکاف نہیں بیٹھ رہے؟ اعتکاف کے حوالے سے جو مسلمان جتنے بھی جو اعتکاف بیٹھ رہے ہیں وہ بھی, اور ان جو نہیں بیٹھ رہے ان کے لیے بھی پیغام یہی ہے کہ اگر ہم دنیا کی کامیابی
آخرت کی کامیابی جو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ وہ اللہ کی طرف رجوع کریں. اعتکاف میں ہمیں یہی پیغام دیا ہوا ہے کہ ایک انسان اپنا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے جو اللہ کے در پہ جا رہا ہے وہ کس لیے؟ کہ میں اللہ کی رضا اللہ کی ذات کو حاصل کر لوں. اور ان چیزوں کو ہم صرف اخروی کامیابی سمجھتے ہیں جبکہ ایسی بات نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کو جب ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے تو ان کو دعوت دینے کے لیے گئے اور ان کو بتا رہے ہیں کہ میں تیرے پاس ایک ایسی دعوت لے کے آ رہا ہوں کہ اگر اس کو تو قبول کر لیتا ہے تو کرامت الدنیا والآخرہ, تو دنیا میں بھی بہت معزز بن جائے گا, آخرت میں بھی بہت معزز بن جائے گا. تو اگر ہم دنیا کی کامیابی بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ایک رجوع اللہ کرنا ہوگا, آخرت کی کامیابی بھی اگر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ایک رجوع اللہ ہی ہوگا. اس کے علاوہ نہ ہماری دنیا درست ہو سکتی ہے نہ ہماری آخرت درست ہو سکتی ہے. یہی ہے اعتکاف کا عام ترین پیغام. بہت شکریہ مولانا صاحب, آپ تشریف رحمہ جات. ناظرین, آج ہم بات کر رہے تھے اعتکاف کے حوالے سے, اعتکاف کی اہمیت اور ضرورت کے حوالے سے. یقیناً اعتکاف سنت موقعہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیشہ ہر رمضان میں معمول رہا کہ آپ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں اعتکاف بیٹھا کرتے تھے اور اعتکاف کے اندر اللہ تعالیٰ سے رجوع کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ سے جو اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہیں, لیلۃ القدر کی تلاش کرنا اور اس طرح کی جو دیگر عبادات ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے. اور آخری رمضان جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا سے وصال ہوا اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ 20 دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں رہے اور اس دوران حضرت جبرائیل علیہ السلام سے 2 بار قرآن پاک کا مراجعہ بھی کیا, ان کے ساتھ دور بھی کیا. تو اب اعتکاف کا وقت اور عشرہ جو ہے وہ شروع ہوا چاہتا ہے, تو اس میں اعتکاف والوں کے لیے جو خصوصی پیغام ہے وہ یہی ہے کہ اللہ کو راضی کیا جائے اور ساتھ میں جو لیلۃ القدر ہے, لیلۃ القدر کی تلاش کے لیے جتنا ممکن ہو سکے اتنی عبادت کی جائے. اور اس کے علاوہ جو لوگ اعتکاف نہیں بیٹھ سکتے, جن کے پاس وقت نہیں ہے, جو فرصت نہیں ہے, اگر وہ اعتکاف نہیں بیٹھ سکتے تو ان کے لیے بھی انہیں بھی کم از کم اتنا ضرور کرنا چاہیے کہ رمضان کے آخری عشرے سے اللہ تعالیٰ کی جو رحمتیں نازل ہوں گی ان سے وہ مستفید ہوں. اس کے لیے ضروری ہے کہ لیلۃ القدر کی تلاش میں کم از کم جتنا ممکن ہو سکے تاک راتوں میں عبادت کر لی جائے, صدقہ کی اگر ان میں گنجائش ہو صدقہ کر لیا جائے اور جتنی ممکن ہو نفل پڑھ لیے جائیں, قرآن پاک کی تلاوت کر لیا جائے. کیونکہ رمضان کا مہینہ گزر چکا ہے, جتنا جو کوتاہیاں ہوئیں جو کمیاں ہوئیں جو ہم استفادہ نہیں کر سکے وہ ہمیں اس آخری عشرے میں پورا کر لینا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ تمام اعتکاف والوں کے جو یہ مبارک عبادت ہے اسے قبول فرمائے اور ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے, اور جو لوگ اعتکاف نہیں بیٹھ سکتے انہیں بھی ان لوگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو رمضان المبارک کا مبارک مہینہ چل رہا ہے اسے ہمیں خوب مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.